अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के तवस्सुत से हम आपको बताएंगे कि किस तरह भारतीय खुफिया एजेंसियों ने साबिक भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी के साम्राज्य या इक़्तिदार को दबाम बख्शने के लिए 1984 में ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और भारतीय पंजाब के सिखों के खून की होली खेली। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड ऑपरेशन ब्लू स्टार। टोरंटो की इंतज़ामिया ने पुलिस वालों के खदशात को रद्द नहीं किया था, क्योंकि पाकिस्तान और भारत देश पर काम करने वाले इंटेलिजेंस अफसरान को इल्म था कि गुज़श्ता कुछ अरसे से ख़ुसूसन भारतीय हाई कमीशन की सरगर्मियों में इजाफ़ा होने लगा है। ये बात ख़ास तौर से नोट की गई कि शहर के दर्जनों सिख हाई कमीशन के एजेंट थे और उन्हें खालिस्तान नवाज जुलूस के इनेकाद के लिए बड़ी खतीर रकम मुहैया की जा रही थी। इसी तरह खालिस्तान मुखालिफ ग्रुपों की जेबें भी गर्म हो रही थीं। इस पर इक्तफ़ा नहीं किया गया, बल्कि भारतीय इंटेलिजेंस के लोग जहां एक तरफ इन अखबारात के सहाफ़ियों को पैसे दे रहे थे जो खालिस्तान की हिमायत में मज़ामीन लिखते हैं, तो दूसरी तरफ इन्हीं मज़ामीन की मुखालफत में भी पैसे देकर मज़ामीन लिखवा रहे थे। सोने पर सुहागा ये कि घनौना खेल रचाने के बाद भारतीय वाइस कौंसलेट दविंदर सिंह आहलूवालिया कनाडा की इंटेलिजेंस का दोस्त भी बना हुआ था और कैनेडियन पुलिस को मुश्तबा सिखों से मुतल्लक मालूमात भी फराहम कर रहा था। इस हादसे तक नस्ली पुलिस के लोग आहलूवालिया पर मुकम्मल एतमाद करते थे। इस बात का इल्म तो उन्हें बाद में हुआ कि उसका कैनेडियन पुलिस से तावन ही इस साजिश की कड़ी थी जिसके तहत वो कनाडा में बदअमनी फैलाकर सिखों को जलील करने की मुहिम चला रहा था। इसके इव्ज़ वो इतलात तबादले में उसे कनाडा की पुलिस की तरफ से मौसूल होती थीं, उनकी बाकायदा फ़ाइल भी भारतीय हाई कमीशन में तैयार हो रही थी। भारतीय हाई कमीशन ने इस पर ही बस नहीं किया था, बल्कि इसके साथ साथ वो वीज़े का हथियार भी बड़ी कामयाबी से इस्तेमाल कर रहे थे और जिस सिख के मुतल्लिक ये इल्म होता कि वो खालिस्तान का हिमायती है, उसे भारत का वीज़ा देने से ही इनकार कर दिया जाता। मरे पर सौ दुरे आहलूवालिया ने कैनेडियन पुलिस को ये इतला भी बड़े राजदाना अंदाज में कर दी थी कि सिखों के इस जुलूस में फसाद फूट पड़ने का ख़तरा भी मौजूद है। इस तरह उसने पुलिस की नज़रों में अपना एतमाद बहाल रखा था। कैनेडियन इंटेलिजेंस के इल्म में ये बात भी आई कि जुलूस की रवानगी से एक रोज़ कबल वो सोडी नामी फ़ोटोग्राफ़र के पास भी गया, जिसे उसने एक खतीर रकम के इव्ज़ ये ड्यूटी सौंपी कि वो खालिस्तान नवाज जुलूस की तस्वीर बनाए, जिसमें हर काबिल ज़िक्र सिख की जो इस जुलूस में शामिल हो तस्वीर मौजूद होनी चाहिए। सोडी के वहम गुमान में भी ये बात नहीं थी कि वाइस कौंसलेट इससे क्या मकासद हासिल करना चाहता है। उसने इस शानदार और फ़ायदेमंद पेशकश को इसलिए भी कबूल कर लिया कि इस तरह वो अपने नौ उम्र बेटे को अमली जर्नलिज़म फ़ोटोग्राफ़ी का तजर्बा हासिल करने का मौका भी फ्राहम कर सकता था। सोडी ने फायरिंग शुरू होते ही वाइस कौंसलेट को फ़ोन करके बताया कि जुलूस में तो हंगामा हो गया है। इसके साथ ही उसने कौंसलेट से दरियाफ़्त किया कि क्या उसने ये जानने के बावजूद कि गड़बड़ का ख़तरा है उसको फ़ोटोग्राफ़र की ज़िम्मेदारी सौंपी थी। वाइस कौंसलेट ने कहा, मुझे इल्म था और मैं सफारत खाने की खिड़की से हालात का नज़ारा भी कर रहा था। जाने वो किस तरंग में ये बात कह गया जिस पर सोडी को गुस्सा आया और उसने कौंसलेट से कहा कि सब कुछ जानने के बावजूद उसने सोडी को कुर्बानी का बकरा क्यों बनाया। फ़ोन पर ऐसी बातें करना मुनासिब मालूम नहीं होता, तुम ऊपर आ जाओ। ये कहते हुए होशियार भारतीय कौंसलेट ने टेलीफोन बंद कर दिया। अब सोडी का माथा ठनका और उसे सारी बात समझ आ गई। शाम को सोडी हाई कमीशन गया। वहाँ एक कमरे में आहलूवालिया और कौंसल जनरल पीएन सोनी मौजूद थे। सोडी ने दोनों को कोसते हुए कहा कि उन्होंने जानते बूझते हुए न सिर्फ उसकी बल्कि उसके दो बच्चों की ज़िंदगी को भी ख़तरे में डाला। वो इंतहाई नामुनासिब और गैर अखलाकी बात है। कौंसल जनरल सोनी ने इस बात से इनकार किया
تو سوڈی نے اسے کہا کہ اگر یہ تمہارا تیار کردہ ڈرامہ نہیں تھا تو جلوس سے صرف 15 گھنٹے پہلے رات کے وقت آخر اہلووالیہ اس کے پاس کیا لینے آیا تھا، اور اس نے خاص طور سے خالصتان نواز جلوس کی تصاویر اتارنے کے لیے اسے اتنا معاوضہ کیوں دیا۔ سوڈی غصے میں بھرا ہوا تھا۔ اس نے اہلووالیہ کو تصویریں دکھانے سے بھی انکار کر دیا اور اس کی یہ درخواست بھی نہ مانی کہ وہ یہ تصاویر کسی اور کو نہ دکھائے۔ سوڈی نے جلوس کی تصاویر ٹورنٹو اسٹار نامی اخبار کے پاس فروخت کر دیں۔ اس دوران جب وہ اپنے گھر پہنچا تو گھر کے دروازے پر قونصلیٹ کی طرف سے اسکاچ وسکی کی 20 بوتلوں کا تحفہ اس کے لیے موجود تھا۔ سوڈی نے شراب کی یہ قیمتی بوتلیں شکریہ کے ساتھ واپس کر دیں، اہلووالیہ کے اپارٹمنٹ تک خود پہنچائیں جو اس کے گھر کے نزدیک ہی تھا۔ تھوڑی دیر بعد اہلووالیہ خود اس کے گھر آن پہنچا۔ اس نے منت سماجت کرتے ہوئے سوڈی سے کہا کہ وہ ان تصویروں کی منہ مانگی قیمت لے لے لیکن اپنی فلمیں ضائع کر دے اور کسی اخبار یا کینیڈین پولیس کو تصویریں نہ دکھائے۔ سوڈی نے اس بات سے انکار کر دیا۔ اس کے بعد وہ کبھی بھارتی قونصلیٹ کے قریب نہیں گیا کیونکہ وہ ان لوگوں کے ہتھ کنڈوں سے آگاہ ہو چکا تھا اور وہ اندازہ کر سکتا تھا کہ اس حکم عدولی کی اسے کیسی سزا مل سکتی ہے۔ پولیس نے سکھوں میں موجود اپنے ذرائع سے تفتیش کی اور اس نتیجے پر پہنچی کہ شرارت کی جڑ وائس قونصلیٹ ہے جو پولیس کا دوست بنا ہوا تھا۔ اس ضمن میں پولیس کے ہاتھ بڑے اہم ثبوت لگے۔ پولیس کے علم میں یہ بات آئی کہ ہنگامے والی صبح اہلووالیہ اور بھارتی قونصلیٹ پارک ملز نامی علاقے کے ایک چھوٹے سے گردوارے میں گئے تھے۔ یہ سکھوں کی ٹورنٹو میں سیاست کا چھوٹا سا مرکز تھا۔ یہ بھارتی حمایت یافتہ سکھوں کا گڑھ تھا۔ ان لوگوں کو بھارتی سفارتکاروں نے پٹی پڑھائی کہ انہیں انتہائی باخبر ذرائع سے علم ہوا ہے کہ خالصتان نواز سکھوں نے جلوس پر فائرنگ کرنے کا پروگرام بنایا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ علیحدگی پسند سکھ اسلحے سے لیس ہو کر جلوس نکالیں گے۔ ڈرامے کو کس خوبصورتی سے سٹیج کیا گیا۔ کینیڈین پولیس کو علم ہوا کہ پارک ملز کے سکھوں سے بھارتی سفارتکاروں نے یہ بھی کہا کہ جلسہ گاہ کے نزدیک سے گزرنے والی ایک کالے رنگ کی وین پر نظر رکھنا جس میں خالصتانیوں نے اسلحہ چھپایا ہوگا۔ بالکل اسی نوعیت کی اطلاع انہوں نے اپنے خاص ذرائع سے خالصتانیوں میں موجود اپنے ایجنٹوں کے ذریعے خالصتان نواز سکھوں کے کانوں تک بھی پہنچا دی کہ وہ بھی ایک کالے رنگ کی وین سے باخبر رہیں جس میں ایک خود کار رائفل سے مسلح پیپ گردوارے کا آدمی موجود ہوگا جو ان پر فائرنگ کر کے اسی وین میں فرار ہوگا۔ فرنینڈس یہ سن کر تو سناٹے میں آ گیا کہ اس کالی وین کی اطلاع قونصلیٹ اہلووالیہ نے ان کو بھی دی تھی اور اس سے ہوشیار رہنے کی تلقین کی تھی۔ یہ کالی وین بھی بھارتی سفارت خانے نے ایک تیسرے مسلح گروپ کے ساتھ جلسہ گاہ تک پہنچائی تھی۔ فرنینڈس نے سیکیورٹی سروسز کے کارپورل کریپ کو بتایا کہ بھارتی سفارت خانے میں موجود انڈین انٹیلیجنس جو خطرناک کھیل کھیل رہی تھی وہ اس علاقے میں امن و امان کو تباہ کر کے رکھ دے گا۔ ہائی کمیشن کے لوگ بھارت مخالف اور خالصتان مخالف دونوں گروپوں کو اپنی انگلیوں پر نچا کر انہیں آپس میں ٹکرا رہے تھے جس کا نتیجہ بالآخر یہ نکلے گا کہ یہاں ایشیائی لوگوں کی زندگیاں غیر محفوظ ہو کر رہ جائیں گی۔ فرنینڈس اور اس کے ساتھی نے اس وقت سکھ کا سانس لیا جب انہیں سیکیورٹی آفیسر کریپ نے یقین دلایا کہ وہ اٹاوا میں اپنے ہیڈ کوارٹر کو سفارش بھیجے گا کہ ایک بڑا سیکیورٹی آپریشن پلان کر کے ٹورنٹو میں بھارتی ہائی کمیشن کی سرگرمیوں کی تفتیش کی جائے۔ دونوں اس امید کے ساتھ یہاں سے جا رہے تھے کہ سیکیورٹی سروسز کے لوگ جلد ہی اہم ترین اطلاعات کے ساتھ ان سے ملاقات کریں گے، لیکن یہ ان کا سیکیورٹی سروسز سے آخری رابطہ تھا۔ آر سی ایم پی والوں نے نہ صرف میٹرو پولیس کے ان کانسٹیبلز کی اطلاعات پر کان نہ دھرے بلکہ ایک سینئر انٹیلیجنس افسر کی اس وارننگ کو بھی نظر انداز کر دیا کہ کینیڈا کو سکھوں کی طرف سے عنقریب ایک بڑے مسئلے کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس کے باوجود سیکیورٹی سروسز کی ہر اہم میٹنگ میں سکھوں کا مسئلہ زیر بحث آتا رہا۔ میٹنگز میں محکمہ جاسوسی، تحفظ برائے دہشت گردی، لا اینڈ آرڈر اور توڑ پھوڑ پر قابو
پانے والے ڈپارٹمنٹ کے افسران کے درمیان گفتگو کے دوران عموماً ان باتوں کا ذکر ہوتا رہا۔ ان میٹنگز میں نہ صرف ان محکموں کی کارکردگی کو زیر بحث لایا گیا بلکہ مستقبل کے لیے منصوبہ بندی بھی ہوتی رہی۔ ایسی میٹنگز میں دیگر افسران کے علاوہ پٹ اویلسن نامی سیکنڈ سیکیورٹی ایجنٹ بھی شامل ہوتا رہا۔ اویلسن کو یاد آ گیا کہ 1983 میں ایسی ہی ایک میٹنگ کے دوران ایک اعلیٰ افسر نے بھارتی پنجاب کے واقعات پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے انہیں کینیڈا کے لیے بھی خطرے کی گھنٹی قرار دیا تھا۔ افسران نے اس بات پر غور کرنا شروع کیا کہ بھارتی ہائی کمیشن کینیڈا میں موجود ہندوؤں اور سکھوں کے درمیان ممکنہ فسادات کو کس طرح ہوا دے سکتا ہے یا اسے روکنے میں کیا مدد کر سکتا ہے۔